उन्होंने अपना भरपूर जोर लगाया। मैंने उनको कहा कि अगर आप रोक सकते हैं तो फिर रोक लें स्टेज पे जाने पे, नहीं रोक सके। जब मैंने उनको कहा कि अगर तुम में हिम्मत है तो मुझे यहाँ से उठा लो, फिर वो इस कदर खाइफ हुए कि मेरी मिन्नत और समाजत पे आए। क्या पीटीआई के एक आला ओहदेदार का एबटाबाद की आवाम को जाहिल और गवार कहना ठीक है? जबरदस्त लोग हैं, बदतमीजी में आप नंबर 1 आते हैं। हमारा एबटाबाद की बिलखुसूस जो क़यादत है उनसे ज़रूर गिला है। सद अफसोस एबटाबाद से बड़ा इम्प्रेस हुआ। जबरदस्त लोग हैं, बदतमीजी में आप नंबर 1 आते हैं। सबसे बड़ी वजह जो है वो नाअहलों की नाअहली थी, जिसको छुपाने के लिए उन्होंने ये सारे हालात ख़राब। मेरे नौजवान ये इलेक्शन जीत चुके हैं। जीत का मतलब पोल जीतना नहीं होता, जीत का मतलब आपने वो इनकलाब बर्पा करना होता है, वो तब्दीली ले आनी होती है जो लोगों की सोच और जहन को बदल सके। कि इस बार जो आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं तहसील नाज़म का, ये पीटीआई के टिकट पर आप लड़ रहे हैं या आज़ाद हैसियत से? मैं ये फ़ैसला अपने नौजवानों पे छोड़ता हूँ, जो वो फ़ैसला करेंगे मुझे वो मंजूर है। कि जब भी हक़ की बात हो, जब भी सच की बात हो, डट जाओ। तुम्हारा कोई साहिब इक़्तिदार, चाहे वो नाज़िम हो, एमपी हो, एमएनए हो, कुछ नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हज़ारा 24 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अरमान अली। आज मैं मौजूद हूं एबटाबाद में और मेरे साथ मौजूद हैं इसहाक ज़करिया साहब, जो कि लास्ट टाइम कुछ दिन पहले न्यूज़ में इनका बड़ा प्रचार हुआ, बड़ा चर्चा बने ये न्यूज़ हेडलाइंस का। हुआ कुछ ऐसे कि यहाँ पर एक वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया पीटीआई की जानिब से, जिसमें ये मौजूद थे। एक सिक्योरिटी एहलकार आता है और इनको वहाँ से निकालने की कोशिश करता है, जिस पर हंगामा बर्पा हो जाता है। आइए इसी हवाले से इनसे जानते हैं कि पार्टी वर्कर कन्वेंशन में इनको क्यों निकाला गया, इसके पीछे रीजन क्या थी। क्या पार्टी की तरफ से इनके साथ ये साजिश खेली गई या किसी आम शख्स की तरफ से या किसी मुखालिफ पार्टी के कैंडिडेट की जानिब से ये सारा खेल खेला गया? आइए इसहाक ज़करिया साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया हज़ारा 24 की टीम का और आपका कि आपने मुझे अपनी आवाम से मुखातिब होने का मौका फराहम किया। जिंदगी कैसी गुजर रही है आपकी? अल्लाह का करम है, बहुत बेहतरीन गुजर रही है। इसहाक साहब, क्या हुआ, क्यों हुआ और किसने करवाया? आपकी बात से ही बात शुरू करता हूँ। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का कन्वेंशन था। आपको पता है पीटीआई का जुनून होता है तो वर्कर्स मौजूद होते हैं। मैं भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर हूँ, कॉलेज लाइफ से तहरीक इंसाफ के साथ हूँ, ज़िली सदर भी रहा, तहसील नाज़िम एबटाबाद भी 4 साल रहा। अब ये जो वर्कर कन्वेंशन था इसमें तमाम वर्कर्स को बुलाया गया था। इमरान खान साहब जब एबटाबाद आए तो मेरी शोहरत से या मेरे कामों से जो इक़्तिदार टोला है वो इतना खाइफ हो चुका है कि उन्होंने पिछली दफ़ा भी भरपूर कोशिश की कि इमरान खान से मेरी मुलाकात ना हो, चीफ़ मिनिस्टर से मेरी मुलाकात ना हो, या जो भी मुतल्लिका ज़िम्मेदारान हैं उनसे मुलाकात ना हो। अगर मेरी मुलाकात मुतल्लिका ज़िम्मेदारान से होती है तो फिर हक़ाइक़ या सच्ची बात ज़िम्मेदारान तक पहुँचती है। जो इक़्तिदार टोला जो माफिया की सूरत में इस वक्त मौजूद है वो फिर उनके लिए परेशानी का बायस बनती है। अब यहाँ पर भी ऐसे ही हुआ। इक़्तिदार टोला ने वो जो एक स्टेज लिस्ट बनाते हैं उसमें मेरा नाम निकालने की कोशिश की। मुझे स्टेज पे जाने के बाद वही जो माफिया है वो चाह रहा था कि मैं किसी भी तरह चीफ मिनिस्टर या मिनिस्टर डिफेंस से ना मिलूं। तो उन्होंने अपना भरपूर जोर लगाया, लेकिन जैसे ही उन्होंने जोर लगाया तो अल्लाह का करम है, फिर मैंने उनको कहा कि अगर आप रोक सकते हैं तो फिर रोक लें स्टेज पे जाने पे। नहीं रोक सके। नौजवानों की अल्लाह की तरफ से एक ताकत थी, उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी और वो इस कदर खाइफ हुए जब मैंने उनको कहा कि अगर तुम में हिम्मत है तो मुझे यहाँ से उठा लो। फिर वो इस कदर खाइफ हुए कि मेरी मिन्नत और समाजत पे आए। फिर मिनिस्टर डिफेंस के पास, कोऑर्डिनेटर हज़ारा डिवीजन के पास, चीफ मिनिस्टर के पास तवील अरसा बैठा रहा। उनको तमाम हक़ाइक़ से आगाह भी किया। उन्होंने बताया कि इस वक्त ओवरऑल जो है हज़ारा की या एबटाबाद की क्या पोजीशन चल रही है। इसहाक साहब, कुछ दिन पहले या कुछ हफ्ते पहले हम कह सकते हैं कि आपकी एक पिक्चर और वीडियोस जो हैं वो अवामी तरीक के साथ ही वायरल होती हैं। उसी हफ्ते आपके साथ ये बदतमीजी की जाती है। सोची समझी साजिश लगती है या आपको क्या लगता है कि किसी ने आपके साथ रंजिश रख के जाती इंतकाम लेने की कोशिश की या आपको बेइज्जत करवाने की कोशिश की गई है? जी बिल्कुल। मुलाकात नसीर खान जदून साहब से हुई। उनसे मुलाकातों का सिलसिला रहता भी है और वो एक दबंग किस्म के रहनुमा है जो हर वक्त एबटाबाद के हुकूक की बात करते हैं, एबटाबाद के हुकूक के लिए लड़ते रहते हैं। उसी जगह पे उनका भी एहतजाज था कुछ टाइम पहले, लेकिन इसका उससे वो लिंक नहीं था कि ये उस वजह से किया जा रहा है। ये बेसिकली यही वजह थी कि ये इक़्तिदार टोला जो है
وہ خائف تھا, ان کو ڈر تھا کہ حقائق جو ہے وہ ارباب اختیار تک نہ پہنچیں. ہمارے ویورز کو یہ بتائیے گا کہ آپ لاسٹ ٹائم بھی تحصیل ناظم کا الیکشن لڑے ہیں, فرسٹ ٹائم آپ نے لڑا تھا, فرسٹ ٹائم آپ نے الیکشن لڑا اور آپ جیت گئے, یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ آپ کی بات بالکل درست ہے. جب میں نے فرسٹ ٹائم الیکشن لڑا تو اس وقت میں ایم فل کا اسٹوڈنٹ تھا, ایم فل کر رہا تھا. پہلے تحصیل ممبر کا تھا یونین کونسل پنڈ کرگو خان سے, وہاں سے اللہ نے کامیابی دی. یوتھ جو تھی میرے ساتھ, نوجوانوں کا اللہ پاک نے ان کو ایک سبب بنایا کہ اس وقت بھی بڑی بھاری اکثریت سے میں نے یہ الیکشن مجھے اللہ نے جتوایا. حالانکہ پوزیشن اس وقت بھی یہی تھی, یہ اقتدار ٹولہ مجھے روکنے کی کوشش کر رہا تھا اور ایک نوجوان بچہ یا ایک عام آدمی سمجھ کے انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا. پھر اللہ کا کرم ہوا, تحصیل ناظم ایبٹ آباد جو صوبے کی دوسری یا تیسری بڑی تحصیل تھی, اس میں اللہ نے مجھے میئر بنا دیا اور 4 سال پھر اللہ کا کرم ہے وہ میئرشپ یا تحصیل نظامت چلتی رہی. کیا پی ٹی آئی کے ایک اعلیٰ عہدیدار کا ایبٹ آباد کی عوام کو جاہل اور گوار کہنا ٹھیک ہے, ان کو سوٹ کرتا ہے؟ پی ٹی آئی کے جو اعلیٰ عہدیدار وہاں پہ پرویز خٹک صاحب تھے, موجود تھے, انہوں نے وہاں پہ بات کی. ہمارا ایبٹ آباد کی بالخصوص جو قیادت ہے ان سے ضرور گلہ ہے کہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس بات کو کلیئر کرواتے اور اس بات پہ بات کرتے, لیکن صد افسوس کہ ایبٹ آباد کی جو قیادت تھی وہ وہاں پہ چپ رہی. ان کے ذاتی مفادات ہی اس میں ہو سکتے ہیں. اسحاق صاحب, یہاں پہ میں اور میرے ویورز مل کر جاننے کی یہی کوشش کریں گے کہ اس کنونشن میں آپ موجود تھے تو ایبٹ آباد کے لوگوں نے کون سا ایسا جاہل یا گوار پن کا مظاہرہ کیا ہے جس کی وجہ سے ان کو یہ بات سننی پڑی ہے؟ اقتدار مافیا جو ایبٹ آباد پہ ہے وہ خائف تھا. میرا بھی اس سے پہلے اسی لیے جھگڑا ہوا تھا, ہماری بات جو ہے وہ بڑی تلخ کلامی تک پہنچی. سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ نااہلوں کی نااہلی تھی جس کو چھپانے کے لیے انہوں نے یہ سارے حالات خراب. آپ اس بار بھی لوئر تناول سے جو ہے وہ تحصیل ناظم کا الیکشن جو ہے وہ کنڈکٹ کر رہے ہیں, مجھے یہ بتائیے کہ کتنی امید ہے کہ میدان اس بار بھی آپ ہی جیتیں گے؟ آپ کا بڑا اہم سوال ہے. آپ جس سے بھی یہ سوال کریں گے تو وہی کینڈیڈیٹ یہ کہے گا کہ الیکشن میں جیتوں گا, لیکن اگر آپ اوور آل دیکھیں تو اللہ کا فضل ہے, میرے نوجوان یہ الیکشن جیت چکے ہیں. جیت کا مطلب پول جیتنا نہیں ہوتا, جیت کا مطلب آپ نے وہ انقلاب برپا کرنا ہوتا ہے, وہ تبدیلی لے آنی ہوتی ہے جو لوگوں کی سوچ اور ذہن کو بدل سکے. میرے نوجوانوں اور لوگوں کی سوچ اور ذہن بدل چکی ہے. اس دن کنونشن میں جس زور پاور کا شو میرے نوجوانوں نے کیا تو یہی میری جیت ہے, یہی میرا سرمایہ ہے. الیکشن والے دن ووٹ پول ہونا ہار جیت نہیں ہوتی. آپ کی جیت حقیقی معنوں میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقہ کار ہے, جو ان کا نظام ہے, اس کو رائج کرنا ہوتا ہے. حقیقی انقلاب یہی ہوتا ہے. سابق تحصیل نظامت کے دور میں ٹی ایم اے ایبٹ آباد پہ آپ نے بڑا کام کیا ہے, ان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کیا, کوئی خواہش مزید باقی ہے؟ ایبٹ آباد کی تحصیل کو صوبے کی مثالی تحصیل بنایا جس کو بین الاقوامی اداروں نے بھی سراہا. اس میں سب سے بڑا صوبے کا سیلف فائنانس منصوبہ کیا گیا, قبضہ مافیا سے پراپرٹیز چھڑائی گئیں, رینٹل ایسٹ مینجمنٹ سافٹ ویئر بنائے گئے, 1 ونڈو آپریشنز کیے گئے. آپ کا جو بایو میٹرک سسٹم تھے صوبے کی تاریخ میں پہلی دفعہ کوئی ٹی ایم ایز تھیں. ایبٹ آباد ڈیولپ ہوا, پارکس ڈیولپ ہوئے, آپ کی واٹر سپلائی اسکیمز ہوئی, ایبٹ آباد کے مضافات ڈیولپ ہوئے, ایبٹ آباد کے گاؤں میں سڑکیں گئیں, ایبٹ آباد کے گاؤں کی سڑکیں پکی ہوئی, ایبٹ آباد شہر میں سوئمنگ پول بنے, آپ کی کمیونٹی سینٹرز بنے. تحصیل کونسل کے وجود میں آنے کے بعد ایبٹ آباد شہر میں آپ کو پانی کا احتجاج یا پانی کے مسائل نظر نہیں آئیں گے. یہ ایبٹ آباد کی وہ بڑی اچیومنٹس تھیں تحصیل کی جس پر ہر جگہ پہ صوبے کی بہترین تحصیل اس کو ڈکلیئر کیا گیا. میری ایک بڑی اٹموسٹ جسے کہتے ہیں خواہش تھی کہ ہم ایبٹ آباد تحصیل کو ٹیکس فری زون پاکستان کی قرار دیں. وہ تحصیل ہو جس میں کوئی ٹیکس نہ لگایا جائے, اور اس میں ہمارا ایک پروجیکٹ چونکہ آنریبل ہائی کورٹ نے سٹے دے دیا تھا تو 6 مہینے ڈیلے ہوا جس وجہ سے ہم ٹیکس فری تحصیل ڈکلیئر نہیں کر سکے, ورنہ میرا بڑا یہ خواب تھا کہ اس کو ٹیکس فری. اب وہ تحصیل یہاں پر موجود ہے جو ایبٹ آباد کی تحصیل ہے, وہ ٹیکس فری تحصیل کی پوزیشن میں ہے. اب اگر کوئی ایڈمنسٹریٹر اس تحصیل کو اچھا مل جاتا ہے, ایبٹ آباد تحصیل کی بات کر رہا ہوں, تو ایبٹ آباد تحصیل اس صوبے کی پہلی بلکہ ملکی سطح پر جو ہے وہ پہلی ٹیکس فری تحصیل ہوگی, جس کو ہم وہاں تک لے کے گئے کہ اس کو آپ انٹرنیشنلی ورلڈ وائڈ اس کی مثال دے سکتے ہیں. یہ وہ تحصیل ہے جو ٹیکس فری تحصیل ہے, جو اون سورسز سے سارا کچھ کرنے میں لگی ہوئی ہے. اسحاق زکریا, لوئر تناول سے اس بار اگر آپ تحصیل ناظم منتخب ہوتے ہیں تو علاقے کے باسیوں کے لیے آپ کی کیا ترجیحات ہوں گی؟ دیکھیں جی, لوئر تناول کو تو تحصیل بنے ہوئے میرے خیال سے فنکشنل ابھی تک وہ تحصیل نہیں ہو سکی. 4 سال سے وہ تحصیل جو ہے وہ کاغذوں میں چل رہی ہے.
ایک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اسسٹنٹ کو یا کلرک کو اپنے مفادات کے لیے ٹی ایم او لگا دیا گیا ہے، جس نے ٹی ایم اے کا یا تحصیل کا بالکل بیڑا غرق کر دیا ہے، اور یہ واحد لوور تناول تحصیل ہے جو ابھی تک فنکشنل نہیں ہو سکی۔ اس کو خون جگر دینا پڑے گا تب جا کے یہ تحصیل فنکشنل ہو سکے گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوور تناول تحصیل کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک تجربہ کار تحصیل ناظم ہی ضرورت ہے، جو اللہ کا خوف رکھ کے، عوام کے ساتھ محبت اور دلچسپی رکھ کے اس تحصیل کو اس لیے بہتر کرے کہ میری آنے والی نسلیں جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گی، تو تبھی جا کے یہ نظام بہتر ہو سکے گا۔ اسحاق زکریا، بہت سارے آپ کے چاہنے والے اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس بار جو آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں تحصیل ناظم کا، یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر آپ لڑ رہے ہیں یا آزاد حیثیت سے؟ میری پارٹی یا میرا ٹکٹ میری عوام ہے، میری عوام جو فیصلہ کرے گی، میری عوام جو چاہے گی، میں یہ فیصلہ اپنے نوجوانوں پہ چھوڑتا ہوں، جو وہ فیصلہ کریں گے وہ منظور ہوگا۔ بہت سارے ویورز اس وقت آپ کو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی کہوں گا نوجوانوں کو کہ جب بھی حق کی بات ہو، جب بھی سچ کی بات ہو، ڈٹ جاؤ۔ تمہارا کوئی صاحب اقتدار، چاہے وہ ناظم ہو، ایم پی اے ہو، ایم این اے ہو، کچھ نہیں کر سکتا۔ جب آپ حق پر ہوتے ہیں تو حق کی جیت ہوتی ہے۔ بہت شکریہ ونس اگین کہ آپ نے اپنا بہت سارا قیمتی وقت ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ اپنے میزبان ارمان علی کو اس دعا کے ساتھ دیجیے اجازت، رہی زندگی سانسوں کی وفا۔ تو بہت جلد ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ اللہ نے کے بان۔